میرے تمام امور کو حوصلہ فرما اور مجھے پلک جھپکنے کی مقدار ایک لمحے کے لیے بھی اپنے نفس کے حوالے نہ چھوڑنا میرے اللہ. یا میرے اللہ, یا اللہ مجھے میرے بدن کی عافیت عطا فرما اور میری سننے کی قوت میں عافیت عطا فرما اور میری دیکھنے کی قوت میں عافیت عطا فرما. تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے دنیا و آخرت کی عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ میں تجھ سے دنیا و آخرت کی عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ میں تجھ سے دنیا و آخرت کی عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ مجھے وہ بہترین عمل اور کمال عطا کر جو تو اپنے نیک بندوں کو عطا کرتا ہے میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے وہ اچھی چیزیں طلب کرتا ہوں جو تو لوگوں کو عطا فرماتا ہے میرے اللہ. یا اللہ, یا اللہ میں تجھ سے دنیا و آخرت کی عافیت کا سوال کرتا ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے وہ اچھی چیزیں طلب کرتا ہوں جو تو لوگوں کو عطا فرماتا ہے, یعنی مال اور ایسے اہل و عیال جو نہ خود راہ راست سے ہٹنے والے ہوں اور نہ دوسروں کو ہٹانے والے ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے دنیا و آخرت کی عافیت کا سوال کرتا ہوں میرے اللہ. اے میرے اللہ میں تجھ سے ہر بھلائی میں حصہ مانگتا ہوں میرے اللہ, جسے میں جانتا ہوں یا نہیں جانتا, اور میں ہر شر سے تیری پناہ لیتا ہوں جسے میں جانتا ہوں یا نہیں جانتا میرے اللہ. اے اللہ ہر وہ خیر جو تجھ سے تیرے نیک بندوں نے مانگی ہے میں تجھ سے اس خیر و بھلائی میں سے حصہ مانگتا ہوں میرے اللہ, اور جن جن برائیوں سے تیرے نیک بندوں نے تیری پناہ مطلب کی ہے میں ان برائیوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں میرے اللہ. اے میرے اللہ, اے دونوں جانوں کے پالنے والے اللہ, سب تعریف ہے آپ ہی کے لیے ہے میرے مولا, سب تعریف ہے آپ ہی کے لیے میرے اللہ جو تمام جہان والوں کا پالنے والا ہے. اے میرے مولا میں تجھ سے ان اعمال و صفات کا سوال کرتا ہوں جو تیری رحمت کا وسیلہ ہوں اور تیری مغفرت کا موقع مستحکم کرنے والی ہوں میرے اللہ. اے رب کریم میرا کوئی گناہ بخشش کے بغیر نہ چھوڑنا. اے میرے اللہ میرا کوئی گناہ بخشش کے بغیر نہ چھوڑنا. اے میرے اللہ میرا کوئی گناہ بخشش کے بغیر نہ چھوڑنا. اے میرے اللہ میرا کوئی گناہ بخشش کے بغیر نہ چھوڑنا, اور میری کوئی فکر کوئی تکلیف دور کیے بغیر نہ چھوڑنا. اور اللہ میری کوئی فکر کوئی تکلیف دور کیے بغیر نہ چھوڑنا, اور میری جو حاجت تیری رضا کا سبب ہو میرے مولا اس حاجت کو پورا کر دے میرا مولا. یا میرے اللہ میری جو حاجت تیری رضا کا سبب ہو یا اللہ میری ہر حاجت کو پورا فرما دے میرے اللہ. اے سب سے زیادہ رحم فرمانے والے میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے ہر اس بھلائی میں سے حصہ مانگتا ہوں جو تیرے نبی ہمارے پیارے نبی آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے طلب کی میرے اللہ, اور میں ہر اس برائی سے تیری پناہ میں آتا ہوں جس سے تیرے نبی ہمارے پیارے نبی آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے جلد اور دیر سے آنے والی ہر طرح کی خیر مانگتا ہوں میرے اللہ, جسے میں جانتا ہوں یا نہیں جانتا, اور میں تجھ سے جلد یا دیر سے آنے والی ہر طرح کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں میرے اللہ, جسے میں جانتا ہوں یا نہیں جانتا. اے اللہ میں تجھ سے ان سب بھلائیوں سے حصہ مانگتا ہوں جن کے لیے خزانے تیرے دست قدرت میں ہیں میرے اللہ, اور ان سب برائیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو تیرے قابو میں ہیں میرے اللہ. یا میرے اللہ, اے میرے اللہ میں تجھ سے خیر کی ابتدائیں اور اس کی انتہائیں, اسے جامع اور کامل کرنے والی چیزوں, خیر کا اول و آخر اور اس کا ظاہر و باطن طلب کرتا ہوں میرے اللہ, اور جنت کے بلند درجے مانگتا ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو مجھے میری سماعت میں, میری بصارت میں, میری روح میں, میری شکل و صورت میں, میرے اخلاق میں, میرے اہل و عیال میں, میرے مال میں, میری زندگی میں اور میری موت سب میں برکت عطا فرما میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے اچانک ملنے والی خیر مانگتا ہوں یا میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے اچانک ملنے والی خیر مانگتا ہوں میرے اللہ, اور لگانی شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں مجھے دجال و فتنے, دجال کے فتنے اور شیطان کے شر سے بچا میرے اللہ, مجھے دجال کے فتنے اور شیطان کے شر سے بچا میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے صحت, پاک دامنی, امانت داری, حسن اخلاق اور تقدیر پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرماتا ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے صحت, پاک دامنی, امانت داری, حسن اخلاق اور تقدیر پر راضی رہنے کی توفیق مانگتا ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں دنیا کی تنگی سے اور قیامت کے دن کی تنگی سے تیری پناہ مانگتا ہوں میرے اللہ. اے اللہ میں تجھ سے ہر بلا و مصیبت سے عافیت مانگتا ہوں. اے اللہ میں تجھ سے ہر بلا و مصیبت سے عافیت مانگتا ہوں. اے اللہ میں تجھ سے ہر بلا و مصیبت سے عافیت مانگتا ہوں, اور تجھ سے ہمیشہ کی عافیت کا سوال کرتا ہوں, اور عافیت پر شکر بجا لانے کی توفیق کا سوال کرتا ہوں میرے اللہ. آمین بجاہ نبی الامین, وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد امام الخیر و قائد الخیر رسول رحمت العالمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.